حال مساء خير يا سلوك. الحمد لله شباب كيسين. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. جی تو کل آپ حضرات نے پڑھا دو چیزوں کے بارے میں، ایک تو حدیث مسند کسے کہتے ہیں اور دوسرے حدیث متصل کسے کہتے ہیں. ندیم شیخ السلام علیکم. وعلیکم السلام. النوع السادس المرفوع، وهو ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم خاصة لا يقع مطلقه على غيره متصلا كان أو منقطعا. وقيل ما أخبر به الصحابي عن فعل النبي صلى الله عليه وسلم وقوله. تیسری قسم جو ہے وہ المرفوع، حدیث مرفوع کسے کہا جاتا ہے. حدیث مرفوع کی تعریف کی گئی ہے ما اضیف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ حدیث جس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی ہو. اور اگر مطلق بولا جائے حدیث مرفوع تو اس کے علاوہ اور کسی پر اس کا اطلاق نہیں ہوگا. مطلق بولنے کا مطلب کہ اگر کہا جائے ہذا حدیث مرفوع تو اس سے مراد ہوگا کہ یہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. ہاں اگر یہ رفع هذا الحديث الى ابن عمر، یہ مسئلہ الگ ہو گیا، یہ مطلب نہیں کہا گیا کہ مرفوع. رفع الى الزہری یہ دوسرا مسئلہ ہو گیا، لیکن اگر مطلق کہا جائے هذا حدیث مرفوع تو پھر اس سے مراد وہ حدیث جس کی نسبت خاص طور سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی، اسی حدیث کو حدیث مرفوع کہا جائے. اب حدیث مرفوع کے لیے کیا یہ شرط ہے کہ وہ متصل ہو یا متصل نہ ہو تب بھی کسی حدیث کو حدیث مرفوع کہا جائے گا؟ اس کے بارے میں امام نووی فرما رہے ہیں متصلا کان او منقطع، چاہے وہ حدیث متصل ہو اور چاہے منقطع، چاہے وہ حدیث متصل ہو اور چاہے منقطع ہو، دونوں صورتوں میں اسے حدیث مرفوع کہا جائے گا، اس کے لیے متصل ہونے کی قید نہیں. تو حدیث مرفوع کے اندر بنیادی چیز یہ ہے کہ اس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی گئی، اس سے غرض نہیں ہے کہ اس کی سند متصل ہے یا متصل نہیں ہے. اس کی سند متصل ہے یا متصل نہیں ہے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. اب ایک تعریف اور ہے جو مرفوع کی ہے خطیب بغدادی رحمہ اللہ، ایک تعریف کی ہے خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے، اور وہ تعریف ہے ما اخبر به الصحابی، ما اخبر به الصحابی عن فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم او قوله. مرفوع حدیث کو کہا جاتا ہے جس کی خبر صحابی دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، جس کی خبر صحابی دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے. اب اگر یہ قید لگائی جائے جس کی خبر صحابی دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو اگر کوئی تابعی کہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اس حدیث کو کیا کہیں گے؟ جی مرسل. مرسل کہیں گے، لیکن اس مرسل کو مرفوع کہیں گے یا نہیں کہیں گے؟
نہیں کہا جائے. جی اس مرسل کو مرفوع کہیں گے یا نہیں کہیں گے؟ کہیں گے. کیا مرسل اور مرفوع دونوں میں تضاد ہے یا دونوں اکٹھا ہو سکتے ہیں کہ کوئی حدیث مرسل بھی ہے اور مرفوع ہے؟ تو اگر خطیب بغدادی کی یہ تعریف ہے, یہ تعریف اگر مانے آپ کہ ما اخبر به الصحابی عن فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم او قوله, کہ وہ حدیث جس کی خبر صحابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و فعل کے بارے میں, تو اگر تابعی خبر دے رہا ہوں تو گویا کہ اس حدیث کو مرفوع نہیں کہا جائے. مرفوع کہیں گے, کہیں گے یا نہیں کہیں گے؟ نہیں کہیں گے, تعریف سے نہیں کہیں گے. یہ شرط لگائی انہوں نے ما اخبر به صحابی, جس کی خبر صحابی دے. جس کی خبر صحابی در, یہ اسکرین شیئر ہو رہا آپ کے یہاں؟ جی ٹھیک. اچھا تو اب مرفوع کی دو تعریفات آپ کے سامنے آئیں. ایک تو یہ جس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی جائے قطع نظر اس کے کہ وہ متصل ہے یا منقطع, لہذا کسی حدیث کے بارے میں امکان ہے یہ کہ وہ حدیث مرسل بھی ہو اور مرفوع بھی ہو, منقطع بھی ہو اور مرفوع بھی ہو, دونوں میں کوئی تضاد نہیں ہے. اور دوسری تعریف جو کی گئی ہے ما اخبر به صحابی عن فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اگر اس تعریف کو سامنے رکھیں تو اگر کہیں انقطاع درمیان میں پایا جاتا ہے اور صحابی اس کو نقل کر رہے صلی اللہ علیہ وسلم سے, تو اس سے منقطع کہیں گے یا مرفوع بھی کہیں گے. لیکن اگر تابعی کہے قال رسول اللہ تو اس حدیث کو مرسل کہیں گے لیکن اسے مرفوع نہیں کہیں گے, اگر آپ دوسری تعریف کو تسلیم کرتے مانتے ہیں. تو کیا مرسل حدیث کو مرفوع نہیں کہا جائے گا؟ اس سلسلے میں ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا ہے جو نیچے, تو یہ ابن حجر رحمہ اللہ نے فرمایا, یہ انہوں نے کہا الظاہر ان الخطیب لم یشترط ذلک, ظاہر یہ ہوتا ہے کہ خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے اس کی شرط نہیں لگائی ہے کہ صحابی ہی نقل کرے تبھی جا کے حدیث مرفوع ہوگی. ان کا مقصد شرط لگانا نہیں تھا کہ شرط کے ذریعے سے مرسل کو نکال دیں کہ اگر حدیث سے مرسل ہے تو پھر وہ مرفوع نہیں ہو سکتی ہے, بلکہ یہ ان کا کلام غالب کی بنیاد پر, کیونکہ غالب یہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جو نسبت کرتا ہے کسی قول یا فعل کی وہ کون ہوتا ہے؟ صحابی. وہ صحابی ہوتا. اس اعتبار سے انہوں نے کہا ما اخبر به الصحابی عن فعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم او قولہ, اس لیے انہوں نے کہا غالب چونکہ یہی ہوتا ہے اس کی وجہ سے, ورنہ انہوں نے اس لیے نہیں یہ کہا ہے تاکہ آپ مرسل کو نکال کے کہتے ہیں مرسل ہو گئی تو پھر مرفوع نہیں ہو سکتی, ایسا نہیں ہے. لیکن بہرحال اس کے باوجود بھی مرسل اور مرفوع دونوں ایک دوسرے کے مقابل میں استعمال ہوتے ہیں, چنانچہ ابن صلاح رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ کچھ لوگ استعمال کرتے ہیں رفعہ فلان و ارسلہ فلان, رفعہ فلان و ارسلہ فلان, کچھ لوگ استعمال کرتے ہیں تو رفعہ فلان و ارسلہ فلان, اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کی فلاں نے اس کو مرفوع بیان کیا ہے اور فلاں نے اس کو مرسل بیان کیا ہے. معلوم ہوا کہ مرفوع اور مرسل ان دونوں میں کیا پایا جاتا ہے؟ ایک تضاد پایا جاتا ہے. مرفوع الگ چیز ہے اور مرسل الگ چیز ہے.
تو اگر کوئی جملہ استعمال کرتا ہے رفعہ فلان و ارسلہ فلان کہ فلان نے اس کو مرفوعاً بیان کیا ہے اور فلان مرسلاً، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بعض لوگ ایسے تھے جو مرسل اور مرفوع ان دونوں کو متضاد تصور کیا کرتے تھے۔ تو گیا کہ اگر کہا رفعہ فلان تو اس سے معلوم ہوا کہ اس کے اندر صحابی روایت کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، اور ارسلہ فلان کا مطلب ہوا کہ فلاں صاحب نے جو حدیث بیان کی ہے اس میں صحابی کا واسطہ موجود نہیں ہے، اس میں صحابی کا واسطہ موجود نہیں ہے۔ گرچہ ابن الصلاح نے اس کی توجیہ دوسری کی ہے، انہوں نے کہا کہ رفعہ فلان سے مراد یہ ہے وصلہ فلان، مرفوع سے مراد کیا لیا انہوں نے متصل مراد لیا، تو اقرب ہی معلوم ہوتا ہے کہ رفعہ سے مراد نہیں ہے جو خدیب بغدادی نے کہا ہے کہ اس میں صحابی روایت کر رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، صحابی کا واسطہ موجود ہے، اور ارسلہ فلان جس نے جو کہا گیا ہے اس سے مراد یہ جو روایت ہے اس میں صحابی کا واسطہ موجود نہیں ہے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ دونوں تعریفات مرفوع کی اپنی جگہ پر اسلاف کے ہاں موجود تھی، کہ مرفوع کی ایک تعریف کی جس کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی جائے، یہاں اس سے کوئی غرض نہیں کہ نسبت کرنے والا صحابی تابعی، اسی لیے موقوف فعل مجهول استعمال کیا گیا ہے۔ اور دوسری تعریف حدیث مرفوع سے کہیں گے کہ جس میں صحابی کسی فعل یا قول کی نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرے، تو یہ دونوں تعریفیں اپنی جگہ پر تھی موجود۔ اور جو ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ خطیب بغدادی نے بطور شرط نہیں کہا اس کو، ابن الصلاح نے جو مثال پیش کی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے نہیں ایسا نہیں، بلکہ بعض لوگ تھے جو اس طرح بھی استعمال کیا کرتے تھے۔ تو مرفوع کا دونوں استعمال موجود ہے۔ تو کل بھی میں نے آپ کو اشارہ کیا کہ آپ اس کو اختلاف نہ تصور کریں، یہ سمجھیں آپ کہ لفظ مرفوع کا استعمال محققین کن معنی میں کیا کرتے تھے، لیکن آج کس معنی میں استعمال ہوتا ہے وہ الگ چیز ہے۔ آج اگر بولا جائے حدیث مرفوع تو کسے کہیں گے حدیث مرفوع؟ وہ حدیث جو صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے۔ وہ حدیث جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہو اسے حدیث مرفوع کہا جائے۔ آج اگر مرفوع کہا جائے تو یہی مراد ہوگا۔ ابھی جو آپ نے پڑھا کسی نے کہا کسی نے کہا، اس کا فائدہ کہاں ملے گا آپ کو؟ جب آپ اسلاف کی کتابیں پڑھیں گے اور وہاں ملے آپ کو اس کے برخلاف، تو آپ یہ سمجھیں کہ ہمارے اسلاف کے ہاں اس کا استعمال اس طرح بھی ہوا کرتا تھا اور اس طرح بھی ہوا کرتا تھا۔ بہت ساری اس طرح کی اصطلاحات ہیں جو ایک سے زائد معنی میں محدثین استعمال کیا کرتے تھے، آج آ کر کے ہماری اصطلاح کیا ہے؟ ہم آپس میں جب بولیں گے، ہم جب کوئی لفظ استعمال کریں گے حدیث مرفوع ہے مرسل ہے موقوع ہے، تو اس سے مراد کیا ہوگا وہ اپنا ایک الگ مسئلہ ہے۔ وہ آپ نے وہ کہاں پڑھ چکے ہیں جی؟ وہ کہاں پڑھ چکے ہیں آپ؟ من اطیب المنا، من اطیب المنا ہمیں پڑھ چکے ہیں آپ، من اطیب المنا ہمیں آپ پڑھ چکے ہیں، جو آپ استعمال کریں گے کہیں آپ کو لگانا کسی حدیث پر کہ کیا ہے، تو آپ وہ استعمال کریں گے اپنے طور پر، لیکن کیا کیا استعمال ہوتا رہا تھا وہ جاننے کے لیے آپ کو معلوم ہوگا کہ محققین ان کلمات کا استعمال اس طرح سے کیا کرتے تھے۔ تو احتشام سب کیا خلاصہ مرفوع کی تعریف کا نکلا؟ محدثین کے ہاں مرفوع حدیث دو معنوں میں استعمال ہوتا تھا، جی ایک تو ایک ایک تو مطلق ہے جس کی نسبت اللہ کے نبی کی جانب کی گئی ہو چاہے وہ متصل ہو یا منقطع ہو، جی، اور دوسرا معنی یہ کہ جس کے بارے میں صحابی کہیں کہ اللہ کے نبی کا یہ قول یہ فعل ہے، جی، تو گیا کہ مرسل نہیں ہونا چاہیے، مرسل نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جب صحابی کا واسطہ بھی موجود ہو اور مزید اس کی نسبت کی جائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، تب جا کر کے کوئی حدیث مرفوع قرار پائے گی۔ جی چلیے آگے۔
النوع السابع رضينا عن الصحابة قولا لهم أو فعلا أو نحوهم التسليم أو منقطعا ويستعمل وقفهم فلان عن الزهري على الزهري ونحنه وإن فقهاء خراسان تسمية الموقوف بالأثر والمرفوع بالخبر وإن المحدثين كل هذا يسمى أثرا. جي وعند المحدثين وعند المحدثين كل هذا يسمى أثرا. جي تو اب اس کے بعد چوتھی نو جو آپ پڑھیں گے مسند پڑھ چکے آپ متصل پڑھ چکے آپ اور مرفوع پڑھ چکے آپ اب اس کے بعد چوتھی نو ہے جو کتاب کی ترتیب کے اعتبار سے ساتویں الموقوف حدیث موقوف کسے کہتے ہیں حدیث موقوف کی تعریف کی ہے وہ حدیث جو صحابہ سے مروی ہو خواب ان کا قول ہو یا ان کا فعل ہو یا اس طرح کی اور چیزیں صحابی کا کوئی قول یا فعل یا تیسری بات رہ جاتی ہے تقریر اس کے بعد اسی کو موقوف کہتے ہیں چاہے وہ متصل ہو اور چاہے وہ منقطع ہو اسے موقوف کہیں گے لیکن کیا تابعین کے اقوال و افعال کو بھی موقوف کہا جاتا ہے ایسا نہیں ایسا جو مطلق کہا جائے حدیث موقوف تو اس سے مراد صحابی کا قول یا فعل یا اس طرح کی چیز ہاں موقوف کا استعمال اور لوگوں کے لیے ہوتا ہے لیکن مطلق نہیں ہوتا بلکہ کیسے ہوتا ہے وہ مقید جیسے کہا جاتا ہے وقفہ فلان علی الزہری وقفہ معنی کیا ہو گیا وقفہ کے معنی موقوف کیا زہری پر تو آپ نے اس کو مطلقا نہیں کہا کہ ہذا حدیث موقوف بلکہ آپ نے کہا موقوف علی الزہری موقوف علی الزہری اگر قید کے ساتھ استعمال کریں آپ تب تو ٹھیک ہے لیکن مطلق کسی تابعی کے قول کو کہیں اب ہذا حدیث موقوف یہ استعمال نہیں ہوتا ہاں موقوف علی الزہری یہ استعمال ہوتا ہے وقف فلان علی الزہری استعمال ہوتا ہے وقف سعید المسیب استعمال ہوتا ہے لیکن وقف لیکن ہذا حدیث موقوف کسی تابعی کے قول کے لیے استعمال نہیں ہوتا تو ایک ہے مطلق استعمال اور ایک ہے مقید استعمال تو مطلق موقوف کا استعمال اگر ہوگا تو صرف صحابہ کے اقوال افعال و تقریرات کے لیے اور اگر آپ مقید بولنا چاہیں تو آپ صحابی کے لیے بول سکتے ہیں تابعی کے لیے بول سکتے ہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہذا حدیث موقوف علی ابن عمر یا ہذا حدیث موقوف علی الزہری آپ استعمال کر سکتے ہیں مقید استعمال کر سکتے ہیں تو شیخ تابعین کے بعد جو ہے تبع تابعین کے لیے بھی قید کے ساتھ استعمال کرنا پڑے گا اصل جو ہے تابعی تک استعمال کرتے ہیں اصل جو استعمال ہوتا ہے وہ تابعین تک ہوتا ہے خیر القرون ہے لو خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم تو بہر الحدیث کا نام دے دیا جاتا ہے ان لوگوں کے اقوال کو تو بنیادی طور پر صحابہ اور ان کے بعد تابعین کا نام رہتا ہے جی بعد کے لوگوں کو صرف آثار کا لفظ ان کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جیسا کہ ابھی آگے اور آ رہا تھی اب ایک دوسری بات اور بتائی جا رہی ہے کہ خیر القرون قرنی سے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اس میں تبع تابعین بھی آ جاتے ہیں ان کا دور تابعین بھی آ جائیں گے جی تبع تابعین بھی آتے ہیں خیر القرون کے اندر جو خیر الناس کہا گیا ہے تبع تابعین جی ہاں اس کے اندر آتے ہیں جی آنے دیئے مقتو کی تعریف انشاءاللہ ابھی آپ نے مرفوع پڑھا موقوف پڑھا ابھی تیسرے نمبر پر کیا آئے گا مقتو آئے گا انشاءاللہ لیکن تھوڑا ٹائم لگے گا مکتوب کو آنے کا جو فقہائے خراسان ہیں خراسان کے فقہا تھے
حدیث موقوف کو لوگ اثر کا نام دیتے ہیں اور مرفوع حدیث کو خبر کا نام دیتے ہیں. ایک تو ہو گیا حدیث المرفوع حدیث الموقوف, یہ اصطلاح اپنی جگہ پر ہو گئی. حدیث المرفوع حدیث الموقوف یہ الگ اصطلاح ہو گئی ہے, لیکن یہ مختصر سے اصطلاح ہم کیا اور ہے کہ خبر اگر کہیں تو اس سے مراد حدیث مرفوع ہوا کرتی ہے, اور اثر کہیں تو اس سے مراد حدیث موقوف ہوا کرتی ہے. اثر کہیں تو حدیث موقوف ہوا کرتی ہے. لیکن محدثین کے ہاں ان سب کو اثر کہا جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئے اسے بھی اثر کہتے ہیں, صحابی سے آئے اسے بھی اثر کہتے ہیں, تابعی سے آئے اسے بھی اثر کہتے ہیں, ان سب کے لیے استعمال ہوتا ہے. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب نخبۃ الفکر کے اندر کہا ہے کہ ویقال للموقوف والمقطوع الاثر, موقوف اور مقطوع کو اثر کہا جاتا ہے, موقوف اور مقطوع کو اثر کہا جاتا ہے. تو بعد کے زمانے میں یہی اصطلاح عام ہے کہ آثار صحابہ اور آثار تابعین کیا کہا جاتا ہے, آثار صحابہ اور آثار تابعین اور حدیث رسول. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال کو حدیث اور صحابہ یا تابعین کے جو اقوال ہوتے ہیں ان کو اثر کا نام دیا جاتا ہے. آج جو اصطلاح ہے وہ یہی رائے ہے, آثار کہا جاتا ہے, آثار صحابہ آثار تابعین. لیکن جب سابقہ کتابوں میں آپ جائیں گے تو آپ اثر کا استعمال آپ کو ملے گا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو منقول چیز ہے اس کے لیے بھی, اور صحابہ کی سے جو منقول ان کے لیے بھی, اور تابعین سے منقول ہیں وہ بھی. اہل العلم بالآثار سے کیا مراد ہوتا تھا, اہل العلم بالآثار, اہل العلم بالآثار, اہل الحدیث, جو بھی حدیث والے حدیث موقوف کا علم رکھنے والے, تابعین کے جو اقوال ہیں ان کا علم رکھنے والے, تو استعمال سب کے لیے ہوتا تھا. اسی لیے امام نبی نے کہا وعند المحدثین کل ھذا یسمى اثرا, محدثین کیا ان سب کو اثر کہا جاتا ہے. اثر اگر کہا جائے تو سب اس کے اندر داخل ہوتے ہیں. لیکن آج جو اصطلاح میرا رائج ہے وہ ہے حدیث کی, اور صحابہ اور تابعین کے جو اقوال ہوتے ہیں ان کے لیے اصطلاح جو استعمال ہوتی ہے عام وہ کیا ہے, اثر. بعد آثار صحابہ سے اس کی تائید ہوتی ہے, بعد احادیث صحابہ نہیں کہا جاتا. اگر صحابی کا اپنا قول ہے تو نہیں استعمال ہوتا, بعد احادیث صحابہ سے بھی حدیث کا استعمال ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال وغیرہ کے لیے, اور اثر کا استعمال ہوتا ہے صحابہ تابعین کے اقوال کے لیے جو ان سے منقول ہوتے ہیں. تو یہ حدیث مرفوع اور یہ ہے حدیث موقوف, اور آگے انشاءاللہ پڑھیں گے حدیث مقتوع. درمیان میں بات آئی کہ ایک لفظ اور ہے اثر اور خبر کا, تو خراسان کی جو فقہات ہیں وہ حدیث مرفوع کو خبر کہا کرتے تھے, حدیث موقوف کو اثر کہا کرتے تھے. لیکن محدثین کے ہاں موقوف ہو یا مرفوع ہو ان سب کو اثر کہا جاتا تھا, اثر یہ خاص نہیں تھا. لیکن بہرحال جو فقہ خراسان کا تھا بعد میں وہی غالب آیا, اور آج صحابہ یا تابعین کے اقوال کو بھی نام دیا جاتا ہے, وہ کیا نام دیا جاتا ہے, اثر کا نام دیا جاتا ہے. جی فرو الصحابي كنا نقول او نفعل كذا ان من زمن النبي صلى الله عليه وسلم فهو موقوف, وان اضافه فالصحيح انه مرفوع. وقال الامام الاسماعيلي موقوف والصواب الاول, وكذا قوله كنا لا نعلم كذا. يا شيخ جي اب اس کے بعد حدیث مرفوع اور موقوف کے تعلق سے
कुछ फरवात यहाँ बयान की गई। हदीस कौन सी चीज हदीस मरफू कहलाएगी, कौन सी नहीं कहलाएगी, कुछ चीजें ऐसी उन्हीं में से मसला है। अगर सहाबी कहे कुन्ना नकूलु कदा, कुन्ना नफालो कदा, कुन्ना नकूलु कदा और कुन्ना नफालो कदा, हम लोग ऐसा कहते थे, हम लोग ऐसा करते थे, तो इसे क्या कहा जाएगा? आया इसे हम मरफू शुमार करेंगे कि हम लोग ऐसा करते थे सहाबी कह रहे हैं, या मौकूफ मानेंगे आप इसे? सहाबी कह रहे कुन्ना नकूलु कदा और कुन्ना नफालु कदा, तो इसे हम मरफू मानेंगे या इससे मौकूफ मानेंगे? इस सिलसिले में उलमा की क्या राय है वो इंशाल्लाह अगले हफ्ते गालिब गुमान ये है कि शनिचर के दिन इंशाल्लाह तो पढ़ेंगे आपकी। अगर साहब इस तरह कहें कुन्ना नकूलु कदा, कुन्ना नफालु कदा, बहुत सारे हदीस के अंदर आता है, तो फिर उसे क्या माना जाएगा, मरफू या मौकूफ? इंशाअल्लाह अगले हफ्ते।